إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ہماری یہ زندگی جو اللہ مالک کی طرف سے دی ہوئی پہلی اور آخری مہلت ہے جس کے ختم ہو جانے پر یہ دوبارہ نہیں ملے گی اور اس زندگی کا مقصد آخرت کی کمائی ہے، حق کے راستے کو پہچاننا ہے، اور حق کے راستے کو انسان تبھی پہچان سکتا ہے جب وہ دین اسلام کو سیکھے، دین اسلام کو پڑھے اور ذہن میں کوئی اشکال ہو، اسلام کے بارے میں کوئی بات ہو تو اہل علم سے اس کا سوال کرے اور اللہ سے صراط مستقیم طلب کرے، اس پہ استقامت کی دعا کرے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو دین محمد علیہ الصلوۃ والسلام پہ قائم رکھے اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اسی دین پر زندگی کے آخری لمحے تک باقی رکھے، اور جب موت دے تو اللہ ہم سے راضی ہو اور ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں۔ سائل کہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیدائش کے دن سوموار کے دن روزہ رکھتے تھے، تو کیا ہم بھی اپنی پیدائش کے دن روزہ رکھ سکتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کے دن اور جمعرات کے دن اللہ مالک کے لیے روزہ رکھتے تھے، اور ایک روایت میں ہے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس دن اللہ کی طرف انسان کے اعمال بلند ہوتے ہیں، اور میرا جی چاہتا ہے کہ جب میرے عمل اللہ مالک کی طرف بلند ہوں تو میں روزے کی حالت میں ہوں۔ اور ایک روایت میں یہ تسلی بھی ملتی ہے کہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ اس دن میں پیدا ہوا، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث سے یا اصحاب رسول کریم کہ کسی عمل سے یہ بات ثابت نہیں ہمارا علم کے مطابق کہ صحابہ نے اپنی پیدائش کے دن روزہ رکھا ہو۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بات ایک روایت میں آتی ہے، لیکن کیا صحابہ نے اس کو روٹین بنا کر اور اپنی اپنی پیدائش کے دنوں پہ روزہ رکھا ہو یہ کسی صحیح حدیث سے ہمارے علم میں نہیں، بلکہ وہی سوموار کا دن روزہ رکھنا چاہیے، جمعرات کے دن روزہ رکھنا چاہیے، ایام بیض میں روزہ رکھنا چاہیے، جو ایام روزے کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے انہی ایام میں روزہ رکھنا چاہیے۔ یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک فرمان میں داؤدی روزے کا ذکر، سیدنا داؤد علیہ السلام کے روزے کا ذکر بھی ہے کہ وہ ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن افطار کرتے، تو کوئی انسان رکھے تو اس عمل پہ عمل کرے۔ اللہ ہمیں ان نیک لوگوں میں شامل فرمائے جو کثرت سے اللہ کے لیے روزہ رکھنے والے، اور اللہ ان عملوں کو قبول فرما کے اپنے جناب میں ہمارا شمار اپنے پیارے بندوں میں فرمائے۔ سائل کہتا ہے کتنی بار دودھ پینے سے رضاعت ثابت ہو جاتی ہے؟ کوئی بچہ کسی عورت کا دودھ پیتا ہے تو علماء کے صحیح قول کی روشنی میں 5 بار جو بچہ دودھ پی لے پیٹ بھر کے تو اس سے اس کی رضاعت ثابت ہو جاتی ہے۔ جو رشتے انسان کے خون کے تعلق سے حرام ہوتے ہیں، جیسے اس کی بہن ہے، اس کی پھوپھی ہے، اس کی سگی خالہ ہے، اسی طرح رضاعت سے بھی وہ رشتے اس پر حرام ہو جاتے ہیں۔ تو 5 بار دودھ پینے کا معنی کہ بچہ دودھ کو اپنے منہ میں لیتا ہے اور پینا شروع کرتا ہے،
اور پھر اپنی مرضی سے اس کو چھوڑ دیتا ہے، پیٹ بھر کے اپنی مرضی سے اس کو چھوڑ دیتا ہے اور پھر اپنی ہی مرضی سے دوبارہ دودھ کو منہ میں لیتا ہے اور پھر پینا شروع کرتا ہے، اگر اس طرح وہ 5 بار کر لیتا ہے تو وہ دودھ اس کے پیٹ میں جانے سے وہ اس عورت کا رضائی بیٹا اور وہ عورت اس کی رضائی ماں بن جاتی ہے، تو اس کی رضاعت اس سے ثابت ہو جاتی ہے، واللہ اعلم۔ سائل کہتا ہے کیا اصلاح کے لیے کہانیاں لکھنی درست ہیں جبکہ کہانی کے اندر سارا کردار فرضی ہوتا ہے اور خیالی دنیا سے اس کا تعلق ہوتا ہے؟ پیارے بھائی، جس کے پاس قرآن اور حدیث اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی سیرت موجود ہو، اس کو اصلاح کے لیے کسی اور در پہ جانے کی ضرورت نہیں۔ قرآن پاک میں میرے مولا مالک نے جو قصص بیان کیے ہیں انبیاء کے، صالحین کے، اس کو پیش کیجئے، اپنی طرف سے فرضی کہانی اور جھوٹ گھڑ کے اس سے اصلاح کی امید نہ رکھیں، بلکہ اصلاح کے لیے سب سے بہترین سرچشمہ قرآن حکیم ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں صالحین کی، سابقہ انبیاء کی جو کہانیاں ہیں، جو واقعات ہیں، وہ ہمارے لیے بہترین اصلاح کا ذریعہ ہے۔ اسی طرح میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ہیں، ان صحابہ کی پوری زندگی ہمارے لیے لائق اتباع ہے اور وہ ہمارے لیے اصلاح کا ذریعہ ہے۔ تو ہمارے پاس اوریجنل چیز موجود ہے، جب مارکیٹ میں اوریجنل چیز موجود ہو تو ڈپلیکیٹ بنا کر اپنے پاس سے پیش کرنے کا فائدہ نہیں، کہانیاں قصے لکھنے کا فائدہ نہیں، بلکہ جو حقیقت میں سرچشمہ شریعت ہمیں دے رہا ہے اس کو لیجئے، اس کو پھیلائیے اور اس کے ذریعے اصلاح کیجئے۔ اس امت کی اصلاح جب بھی ہوگی تو انہی خطوط پر ہوگی جن پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور اگر ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر اصلاح کا کوئی اور طریقہ اپنائیں گے تو بربادی تو ہو سکتی ہے، اصلاح نہیں ہو سکتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح کے لیے سب سے پہلے جو بنیادی چیز ان کے معاشرے میں پیش کی جن کے معاشرے میں ہر طرح کی برائی پوری کی پوری موجود تھی، وہ توحید کی دعوت تھی، وہ قولوا لا الہ الا اللہ کا پیغام تھا۔ قولوا لا الہ الا اللہ، اللہ کی معرفت، اللہ پر ایمان، آخرت پر ایمان، یہ وہ بنیادی باتیں ہیں جس سے معاشرے کی اصلاح ہوتی ہے۔ جب بھی دنیا میں کہیں پر اصلاح کی تحریک برپا ہوگی اور کامیاب ہوگی، وہ اسی قولوا لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ ہوگی۔ جب ہم اس دعوت کو چھوڑ دیں گے اور کوئی سمجھے کہ توحید کی بات سے تو تفریق ہوتی ہے، توحید کی بات سے لوگوں کے دل ٹوٹتے ہیں، توحید کی بات سے لوگ دور ہو جاتے ہیں، تو ہم آئیے نماز کی بات کر کے اصلاح کر لیں، روزے کی بات کر کے اصلاح کر لیں، ذکر کی بات کر کے اصلاح کریں، فی سبیل اللہ نکلنے کی باتیں کر کے اصلاح کر لیں، تو اللہ کی قسم یہ شیطان کا دھوکہ ہے۔ سب سے پیاری زبان، سب سے میٹھی زبان امام الانبیاء، امام کائنات محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، اور آپ نے سب سے پہلا بنیادی نقطہ، اور آپ سے پہلے تمام انبیاء نے سب سے بنیادی نقطہ جو اپنی اپنی امتوں کے سامنے پیش کیا وہ یہی تھا، قولوا لا الہ الا اللہ۔ جب تک اصلاح کو ہم انہی خطوط پہ اپنی قوم کی کرنے کے لیے چلیں گے جن پر اللہ مالک نے پیارے انبیاء علیہ الصلوۃ کو بھیجا ہے اور مبعوث کیا ہے، تو ہماری اصلاح ہوگی۔ اور جب ہم نبوی منہج سے، نبوی طریقے سے، نبوی راستے سے ہٹ کر کسی اور راستے کو اپنائیں اور سمجھیں کہ اس کے ذریعے اب موجودہ معاشرے کی اصلاح کر سکتے ہیں، تو بگاڑ ہو سکتا ہے، اصلاح نہیں ہو سکتی۔ سائل کہتا ہے کہ کون سی جماعت اس وقت حق پر ہے؟ یہ سوال، اس کا جواب میرے پیارے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو اپنی زندگی میں دے گئے تھے۔ اس سوال کا جواب آپ نے فرمایا، ما انا علیہ واصحابی، یہ وہ تھرمامیٹر ہے جس سے آپ کسی بھی جماعت کو پہچان سکتے ہیں، حق والے کون ہیں۔ جب آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کے 73 فرقے بنیں گے اور 72 جہنم میں جائیں گے اور ایک جنت میں ہوگا، تو صحابہ نے پوچھا، من ہم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایک کون ہیں؟ تو آپ علیہ السلام نے فرما دیا، ما انا علیہ واصحابی الیوم، آج جس دین پر میں اور میرے صحابہ ہیں، آج جس دین پر میں اور میرے صحابہ ہیں، یہ حق والی جماعت ہے، یہ حق پر ہیں۔ اب قیامت تک جو اس منہج پہ ہوگا وہ حق پر ہوگا، اور جو اس سے دور ہوگا وہ حق سے دور ہوگا۔ اب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے عقیدے کو لے لیں اور آج کی جماعتوں کے عقائد کو پیش کر دیں، آپ کو پتہ لگ جائے گا حق پر کون ہے۔ جہاں جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب سے عقائد ثابت ہوتے جائیں، مانتے جائیں، وہ حق والے ہیں۔ آئیے لوٹتے ہیں پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے چچا حمزہ رضی اللہ عنہ ورضا سید الشہداء شہید ہوئے؟ کیا پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا مزار بنایا، قبا بنایا، عرس لگایا، چادر چڑھائی، دیا جلایا، صحابہ نے وہاں جا کر مراقبے کیے؟ کیا یہ سب کچھ ہوا؟ کیا صحابہ نے ان کو پکارا؟ کیا ان سے مدد مانگی؟ نہیں۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ آج جو جماعت قبر پرستی کی دعوت دے رہی ہے، قبروں پر مراقبے کرنے کی دعوت دے رہی ہے، مردوں کے پاس آ کر ان سے اپنی حاجت روائی اور مشکل کشائی کروانے کی دعوت دے رہی ہے، وہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج پر نہیں، پیارے حبیب کے منہج پر نہیں، پیارے نبی کے پیارے صحابہ کے منہج پر نہیں، اور وہ حق پر نہیں۔ کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے سامنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے علاوہ کسی اور کی بات فائنل اتھارٹی ہوا کرتی تھی؟ نہیں۔ سائل پوچھتا ہے اس مسئلے میں کیا فرماتے ہو، جواب دینے والے کہتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے میں یہ فرمایا، سائل کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ شاید ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا اور سیدنا عمر کی رائے اس سے مختلف ہے، تو جواب دینے والے کہتے ہیں ڈرتا ہوں آسمان سے تجھ پہ پتھروں کی بارش نہ ہو جائے، میں کہتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا، اور تم جواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے کے بعد پھر سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہما کا قول پیش کرتے ہو؟ کتنی پیاری کھلی ہوئی دعوت ہے کہ فائنل اتھارٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، آپ کی بات کے بعد کسی کی بات حجت نہیں، بھلے وہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما ہی کیوں نہ ہو۔ لائیے اس کلیے کو پیش کیجئے جماعتوں پر، یہاں تو فلاں حضرت نے فرما دیا، فلاں شیخ نے فرما دیا، بزرگوں نے فرما دیا، بزرگ جو فرماتے ہیں بالکل ٹھیک فرماتے ہیں، بزرگوں کا فرمانا بھی ٹھیک ہے، بات تو ٹھیک ہے، قرآن اور حدیث کے دلائل تو اسی طرف ہے جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، لیکن چونکہ چیکے چنانچہ چونکہ ہم نے فلاں بابے جی کا لڑ پکڑا ہے اور بزرگوں کا لڑ پکڑ کے پھر ان سے بے وفائی نہیں ہو سکتی۔ بھائی سب سے بڑے باوفا رسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے وفائی کر رہے ہو اور کسی اور بابا سے وفا کر رہے ہو، آپ امتی کس کے ہو، آپ نے کلمہ کس کا پڑھا ہے؟ تو یہ منہج پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام قیامت تک کے آنے والے انسانیت کو دے کر گئے کہ اگر تم نے حق کو پہچاننا ہے تو میرے اصحاب کو پیمانہ بناؤ، ترازو بناؤ اور ہر کسی کو اس پہ پیش کر دو، ہر کسی کے عقائد، ہر کسی کے اقوال پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب پر پیش کیجئے۔ اور یاد رکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے نزدیک شریعت نام تھا اللہ کی کتاب کا اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور آج دھرتی پہ سوائے اہل الحدیث کے، سوائے اہل السنہ والجماع کے اور کوئی نہیں ہے جن کا یہ دعویٰ ہو کہ ہم دین اس کو مانتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے اور اللہ مالک کے کلام سے ثابت ہو جائے۔ تو یہ اہل حق ہیں، یہ حق والی جماعت ہے، کیونکہ انہوں نے نہ اپنی طرف سے کوئی بزرگ گھڑے ہیں، تراشے ہیں، نہ ان کی کوئی ملفوظات تراشی ہے، نہ کسی کتاب کو اپنے لیے نصب العین اور نصاب بنایا ہے، بلکہ ان کے ایک ہاتھ میں اللہ مالک کا کلام ہے اور دوسرے میں حدیث مصطفیٰ۔ تو اس کے ساتھ جڑ جائیے، افراد میں غلطی ہو سکتی ہے، افراد میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کی قسم اہل الحدیث کے منہج سے زیادہ سچا منہج کسی کا نہیں ہے، کوئی اس پہ چلے یا اس سے روگردانی کرے، وہ روگردانی کرنے والے کا گناہ اسی کے سر پہ ہوگا، لیکن حق وہی ہے جو کتاب اللہ میں ہے اور سنت محمد رسول اللہ میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ نماز کی پہلی دو رکعتوں میں سورۃ فاتحہ پڑھنے کے بعد فرض نماز میں سورۃ فاتحہ کے بعد اور بھی کوئی سورت ملائی جاتی ہے، کیا نفلی نماز ہو یا سنتیں ہوں تب بھی یہی کرنا چاہیے؟ جی، پہلی دو رکعتوں میں سورۃ فاتحہ پڑھی جائے گی اور اس کے ساتھ کوئی سورت ملائی جائے گی، وہ نفلی نماز ہو یا فرض نماز ہو، واللہ اعلم۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا کو کس نے شہید کیا؟ خوارج کے گروہ نے سیدنا عثمان کو شہید کیا رضی اللہ عنہ ورضا، اور اس گروہ کے پیچھے جو سازش تھی وہ ابن سبا یہودی کی پھیلائی ہوئی شرارت تھی، وہ سازش تھی جس کے تحت ان خوارج نے، خارجیوں کے اس گروہ نے سیدنا عثمان کا گھراؤ کیا اور آپ کو شہید کیا، اور سیدنا عثمان کی شہادت کی خبر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے چکے اپنی زندگی میں، اور اس پہ کئی احادیث ہیں جس میں ایک حدیث یہ بھی ہے کہ آپ ایک پہاڑ پر تھے، احد پر تھے، جب وہ ہلا تو آپ نے کہا ٹھہر جاؤ، تمہارے اوپر نبی ہے، صدیق ہے اور شہید ہیں، دو شہید ہیں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان کی شہادت کی خبر اپنی زندگی میں دی تھی، آپ شہید ہیں، اور اس وقت سے خوارج کا یہ فتنہ چلا آ رہا ہے جو آج تک چل رہا ہے، اللہ اس کے شر سے امت مسلمہ کو محفوظ رکھے۔
سائل کہتا ہے جہاد کے ضوابط کیا ہیں اور یہ کیسے سمجھا جائے گا کہ اب جہاد فرض ہو گیا ہے، اور ماں باپ کی اجازت کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ یہ سوال اس وقت کے بہت بڑے علامہ فضیلت الشیخ صالح الفوزان حافظہ اللہ سے کیا گیا۔ تو شیخ صالح حافظہ اللہ نے فرمایا کہ ضوابط جہاد میں سب سے پہلا ضوابط یہ ہے کہ اس جہاد کا مقصد اللہ مالک کی توحید کا قیام ہو، الا کلمۃ اللہ، یہ پہلا مقصد ہے، یہ پہلی بنیاد ہے کہ اس لیے جہاد ہو تو وہ جہاد کہلائے گا۔ اگر اس جہاد کا مقصد حاکمیت الہیہ کا قیام نہیں ہے، توحید کا قیام نہیں ہے، تو اسے فی سبیل اللہ نہیں کہا جائے گا اور وہ شرعی جہاد نہیں ہوگا۔ اور دوسری بات، جہاد کا تعلق مسلمان حکمران سے ہے، یہ جہاد کی شرائط میں سے بنیادی شرط ہے کہ جہاد کا تعلق مسلمان حکمران سے ہے، مسلمان حاکم کے جھنڈے کے تلے مسلمان فوج جہاد کرتی ہے، جنگ کرتی ہے۔ یہ عوام کا کام نہیں، یہ ریاست کا کام ہے، یہ عوام کا کام نہیں، یہ افراد کا کام نہیں، یہ تنظیموں کا کام نہیں کہ گروہ اور پارٹی اور تنظیمیں بنائی جائیں اور وہ اٹھ کے اس کام کو سنبھال لیں، یہ مسلمان حاکم کا کام ہے، اور مسلمان حاکم جس کے ذمے لگا دے، جس کے سپرد کر دے یہ ڈیوٹی، یہ ان کے ذمے ہے۔ لیکن مسلمان حاکم کا جھنڈا ہونا ضروری ہے، اس کے ذمے ہونا اور اس کے تحت ہونا ضروری ہے۔ جس طرح حدود کا نظام مسلمان حاکم کے ذمے ہے، مسلمان حاکم حدود کا نفاذ کرتا ہے، چور کو سزا دینی ہے، زانی کو سزا دینی ہے، سنسار کرنا ہے، ہاتھ کاٹنے ہیں، قصاص کا نظام ہے، یہ حاکم وقت کی ذمہ داری ہے، عوام کی نہیں کہ ایک چور چوری کر کے بھاگ رہا ہے تو دوسرا اسے پکڑ لے اور اس کا ہاتھ کاٹ کے کہہ دے میں نے اللہ کی حد قائم کر دی، نہیں، اس کا معاملہ حاکم وقت کے ساتھ ہے۔ تو اسی طرح جہاد کا سارا معاملہ ریاست کے ساتھ ہے، مسلمان حاکم کے ساتھ ہے، مسلمان فوج کے ساتھ ہے، مسلمان حکمران کے امر سے اور اس کے حکم سے یہ جہاد ہوتا ہے۔ اور ایک اور ضابط یہ ہے کہ آپ جس سے جنگ کرنے لگے ہیں کہ آپ کا ان کے ساتھ کوئی معاہدہ تو نہیں ہے، امن کا کوئی معاہدہ تو نہیں ہے، صلح تو نہیں ہے، اگر آپ کا معاہدہ ہے، صلح ہے، تو اگر اس پہ جنگ ہوگی تو یہ خیانت ہوگی۔ اب یہ کام پھر مسلمان حاکم کی طرف لوٹتے ہیں کہ یہ دیکھنا کہ کس سے ہمارے معاہدے ہیں اور کس سے ہمارے معاہدے نہیں، یہ معاہدے حکمران کرتا ہے، حاکم وقت کرتا ہے، مسلمان ریاست کرتی ہے، تو مسلمان ریاست ان معاہدوں کا خیال کرے گی، یہ افراد کا کام نہیں ہے۔ جس طرح آج شور شرابہ جہاد کے نام پہ دنیا کے اندر شور و غل مچا ہوا ہے، اور ایک طوفان بدتمیزی ہے کہ کوئی مسلمانوں کو قتل کر رہا ہے تو اس کو جہاد کا نام دے رہا ہے، بازاروں میں بم پھاڑ رہا ہے جہاد کا نام دے رہا ہے، مسلمان فوج پہ حملے کر رہا ہے جہاد کا نام دے رہا ہے، کوئی کہیں بچوں کو کاٹ رہا ہے تو جہاد کا نام دے رہا ہے، مسجدوں کے اندر بم بلاسٹ کر رہا ہے تو جہاد کا نام، ہر طرف جہاد کے لفظ کو اتنا مس یوز کیا جا رہا ہے کفار کے ملکوں میں رہتے میں۔ ابھی پچھلے دنوں بارسلونا کے اندر عوام کے اوپر گاڑی چڑھا دی تو یہ بھی جہاد سمجھ لیا گیا، کہیں کسی نائٹ کلب میں حملے ہو گئے تو یہ جہاد سمجھ لیا گیا۔ تو یہ ان شرائط کو پورا نہ کرنے کی بنا پر جو عوام الناس کے اندر ایک جہالت پھیلی ہوئی جس سے اسلام بدنام ہو رہا ہے، جس سے اسلام کی سفید چادر پہ داغ لگ رہے ہیں، اس کو جہاد نہیں کہا جائے گا۔ جہاد مسلمان حاکم کے ذمے، مسلمان ریاست کے ذمے، یہ شرط ہے، مسلمان حاکم کا جھنڈا ہونا، اس امام کے پیچھے جنگ کی جاتی ہے، اس کا امر ہونا ضروری ہے۔ اور اسی طرح جہاد کے لیے مسلمان شخص جب نکلتا ہے تو والدین کی اجازت شرط ہے، ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آئے اور ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے جذبات کا اظہار کیا کہ میں جہاد کے لیے جانا چاہتا ہوں، آپ نے پوچھا کہ تیرے ماں باپ زندہ ہیں؟ کہا جی زندہ ہیں، تو آپ نے کہا ان کی طرف لوٹ جا، ان کے قدموں میں رہ کے جہاد کر، ان کی خدمت کر۔ تو ماں باپ کی اجازت ضروری ہے، ماں باپ کی اجازت ضروری ہے، ماں باپ اجازت دیں تو پھر آپ اللہ کے راستے میں نکل سکتے ہیں مسلمان حاکم کے جھنڈے کے نیچے۔ وگرنہ تنظیموں کے ذریعے جو یہ جنگ ہوتی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں کتنا فساد ہے، کتنی لڑائی ہے، تنظیمیں آپس میں لڑتی ہیں، ایک دوسرے کو قتل کرتی ہیں، وہ بھی انہی عقائد پہ اور وہ بھی انہی عقائد پہ، اور اس کے باوجود آپس میں جنگ و جدال کا ایک بوار گرم ہوتا ہے۔ اس فتنے کی وجہ کیا ہے کہ اس شرط کو پورا نہیں کیا گیا کہ جہاد ریاست کا کام تھا، مسلمان حاکم کا کام تھا۔ واللہ اعلم۔ سائل کہتا ہے کہ قبر پرستوں کو قبر پرستی سے کیسے روکا جا سکتا ہے؟ توحید کی دعوت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو اپناتے ہوئے میٹھے اور پیارے انداز میں توحید کی دعوت، اللہ مالک کا تعارف، وہ ہمارے پاس طریقہ ہے، لوگوں کو توحید کی طرف بلائیں گے، ان مردوں کی بے بسی کلام الہی کی آیات کی روشنی میں ان کو سنائیں گے کہ بھائی یہ فوت ہو گئے، یہ مردہ ہیں، یہ اپنی قبر میں دفن ہو گئے، ان کو دوبارہ اٹھائے جانے کا شعور نہیں ہے، اموات غیر احیاء، یہ مردہ ہیں، یہ زندہ نہیں ہیں،
इनको पुकारना इनके बस में नहीं है। वो किसी कहने वाले ने बड़ी अच्छी बात की कि एक औरत अपनी बेटी को लेके मंदिर में गई तो सामने दो शेर खड़े थे, तो वो डर गई कि मां मैं अंदर नहीं जा सकती, ये शेर हैं। तो उनका बेटा पागल हो गई है, ये तो पत्थर के शेर हैं, ये कुछ नहीं कर सकते। तो कहा अच्छा ठीक है, फिर मैं आगे चलती हूं। थोड़ी सी और आगे गई तो आगे क्या देखा कि एक बहुत बड़ी गाय खड़ी है। तो डर गई मां जान, ये तो गाय खड़ी है, मुझे काट लेगी। कहा पागल होगी, ये पत्थर की गाय है, कुछ नहीं कर सकती। कहा अच्छा ठीक है, मैं आगे चलती हूं, आपके साथ चलती हूं। और आगे जाकर पुत्र रखा हुआ था सनम मंदिर के अंदर, उसके सामने झुकी और उससे रोना पीटना शुरू किया, मांगना शुरू किया। तो बेटी पढ़ी लिखी थी, कहा मां अगर वो पत्थर के शेर मुझे कुछ नहीं कर सके, ये पत्थर की गाय कुछ ना कर सकी, तो ये पत्थर की मूर्ति मेरे लिए क्या कर सकती है। तो कब्रों पे झुकने वालों को सुनाइए, प्यारे भाई ये पत्थर की ढेरी है, ये मूर्ति है, तुमने इसको लंबा डाल के पूजना शुरू किया हुआ है, इसके इख्तियार में कुछ नहीं है, सब कुछ तो अल्लाह खालिक व मालिक के इख्तियार में है। ये गैरत अल्लाह की तौहीद की इनके दिल में पैदा कीजिए कि तुम्हें मां के पेट में किसने खिलाया, बाबा जी ने, पीर जी ने, शाह जी ने या अल्लाह ने? मां के पेट में 9 महीने तुम्हारे रिज़्क का बंदोबस्त कौन करता रहा? ये मुर्दा या अल्लाह खालिक व मालिक? तुम्हें मां के पेट से बाहर कौन लेकर आया? मां की छातियों में दूध किसने चलाया? तुम्हें चलना, बोलना, खाना, पीना, रोना, चूसना, ये सब कुछ किसने सिखाया? कोई है अल्लाह मालिक के अलावा? अगर नहीं है, ये सब काम अल्लाह ने किए, वो रब है, ये रब होने के दलाइल है, तो फिर रब ही इस काबिल होता है कि उसकी इबादत की जाए, रब ही इस काबिल होता है कि रब को पूजा जाए, रब की मखलूक को ना पूजा जाए। अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की मखलूक की इबादत ना करो। ये पीर साहब अल्लाह की मखलूक है, ये बाबा जी अल्लाह की मखलूक है, ये शाह जी अल्लाह की मखलूक है, ये मुर्दा अल्लाह की मखलूक है, ये जिंदा अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह इसका खालिक है, तो खालिक को पूजिए, मखलूक को ना पूजिए। ये तो जिहालत की इंतहा है कि इंसान मखलूक को पूजता है। अभी चंद दिन पहले एक क्लिप मुझे देखने का मौका मिला, हिंदुओं के यहां इंडिया में एक बंदर बैठा है और हिंदू आ रहे हैं और उस बंदर के सामने सजदा कर रहे हैं, उसके पांव में अपने सर रख रहे हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब शिर्क दाखिल होता है तो इंसान इस हद तक जलील हो जाता है कि वो जानवरों को पूजना शुरू कर देता है। लेकिन यहां रुक कर मैं एक बात कहूंगा कि वो बंदर की जब मैंने वीडियो देखी तो मुझे उस जानवर के अंदर गैरत नजर आई कि उसने, मर्द आ रहे हैं तो बंदर दोनों हाथों से उनके सर पे प्यार कर रहा है, हाथ फेर रहा है, आशीर्वाद दे रहा है, लेकिन एक औरत आई और उसने उस बंदर के पांव में सर रखा तो बंदर ने अपना हाथ नहीं उठाया, उस औरत के सर पे हाथ नहीं फेरा। तो मैंने कहा सुभान अल्लाह, ये अल्लाह खालिक मालिक की मखलूक है, ये बंदर अल्लाह की मखलूक है, इसके दिल में भी इतनी गैरत है कि ये औरत है और मैंने ना महरम औरत को हाथ नहीं लगाना। ये बंदर तो उन कब्र परस्त पीरों से अच्छा है जो औरतों को अपने गले लगाते हैं, वो लाल कपड़ों वाला बाबा जी पीरों को अपने गले लगाता है, उनको बोसे देता है उनके खामिदों के सामने, और बल्कि बरहना करने के बाद अपने हुजरे के पीछे बने हुए एक तालाब के अंदर नहलाता भी है, जहां टीवी की एक टीम पहुंचकर उसको गिरफ्तार भी करवा देती है। और जब उससे सवाल किया जाता है कि तुझे कलमा याद है, तो उसे सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कहा जाता, पुलिस ऑफिसर कहता है पढ़ो कलमा ला इलाहा। जब वो रुक जाता है तो बाबा भी रुक जाता है कि मुझे तो अगला जुमला नहीं आता, वो ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं जानता, लेकिन एक पीरी फकीरी का दरबार कारोबार बनाकर उसने इंसानियत को कैसे गुमराह किया हुआ है कि कलमा पढ़ने वाले अपनी बीवियों को ले जाके पीर के सामने बिठा देते हैं, पीर उनके साथ गले मिलता है, पीर उनको प्यार करता है, पीर उनकी पुश्तों पे हाथ फेरता है, उनको तावीज देता है, उनको नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह ये कहकर के तुम्हारे यहाँ औलाद नहीं होती तो हमारे यहाँ आके इतने दिन गुजारो और तुम्हें औलाद हो जाएगी, उनकी इज्जतों से खिलवाड़ करता है। इन कब्र परस्त पीरों से मुझे वो बंदर के अंदर गैरत ज्यादा नजर आई कि जिसने औरतों के सर पे हाथ फेरते हुए अपने हाथ को रोक लिया, सिर्फ मर्दों के सर पे हाथ फेरा। तो भाइयों इनको समझाओ कि ये जानवर हैं, ये मखलूक है, ये तुम जैसे इंसान हैं, इनकी पूजा ना करो, उस खालिक को पूजो जिस अल्लाह ने इनको पैदा किया है। और आज अल्लाह की कसम जितनी शिद्दत दावत तौहीद को आम करने की जरूरत है, शायद किसी और मसले पर इतना जोर देने की जरूरत नहीं, क्योंकि शिर्क इस तरह फैल रहा है। पिछले दिनों हमने आपको एक क्लिप दिखाया था कानपुर के अंदर, एक कब्र के ऊपर काबे की बिल्डिंग बनाकर, 2 नंबर जाली काबा बनाकर उसकी पूजा की जा रही है कानपुर में। और अभी चंद दिनों पहले हमें YouTube पे एक वीडियो मिली जो बरेली के किसी एक गांव की है, वहां से 300 किलोमीटर दूर है कानपुर,
تو انہوں نے وہاں پر ایک جھنڈا نصب کر لیا جس کی نسبت اپنے پیر صاحب کی طرف جوڑ دی اور اس جھنڈے کا طواف شروع ہو گیا. پہلے پیر کی قبر کا طواف ہوتا تھا اس پہ کعبہ بنا کر, اب اس نے کہا جی یہ دور ہے چلو نئی دکان کھول لیتے ہیں نیا کاروبار شروع کر دیتے ہیں, تو ایک جھنڈا اس پیر شاہ مدار دم مدار کی طرح منسوب کیا اور جھنڈا گاڑ دیا اور اس کا طواف شروع کر دیا. انا للہ وانا الیہ راجعون. اہل توحید نوجوانوں, یہ وقت اپنے جذبات کو, اپنی صلاحیتوں کو, اپنی زبان کو, اپنی قلم کو, اپنے مال, ہر طرح سے اپنے آپ کو قربان کرنے کا وقت ہے لا الہ الا اللہ کے لیے, قولوا لا الہ الا اللہ کی تحریک کے لیے. سائل کہتا ہے فاتح خانی کی کیا حقیقت ہے؟ کچھ لوگوں کے ہاں یہ رواج بنا ہوا ہے کہ کوئی فوت ہو جائے تو اس کے گھر میں, انہیں میت کے گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پر بیٹھ کر گٹھلیوں پہ فاتحہ پڑھتے ہیں یا اس کی قبر پہ جا کے فاتحہ اور چاروں کل پڑھتے ہیں اور اس کا احسال ثواب کرتے ہیں اس کی روح کو. یہ کسی صحیح حدیث سے یہ عمل ثابت نہیں ہے. امت میں اتحاد کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ امت میں ویسے ہی اتحاد پیدا ہوگا جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا کیا. توحید کی دعوت دیں, توحید کی دعوت دیں, لا الہ الا اللہ کے پیغام کو عام کریں, لا الہ الا اللہ کی وضاحت کریں, لا الہ الا اللہ کے معانی اور تقاضے بیان کریں. اس توحید کی دعوت پہ ہی اتحاد ہوگا, اور اگر توحید کی دعوت کو چھوڑ کر دائیں بائیں جھانکو گے تو نہ سیاست پہ اتفاق ہو سکتا ہے, نہ کسی وطنیت پہ اتفاق ہو سکتا ہے, نہ کسی قومیت پہ اتفاق ہو سکتا ہے. اتفاق ہوگا تو صرف لا الہ الا اللہ پر اتفاق ہوگا, اور جو مسلمان لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ اکٹھے ہوں گے تو اللہ کی قسم ان کے دلوں کو کوئی توڑ نہیں سکتا, ان کو کوئی شکست نہیں دے سکتا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, ایمان پہ رکھے, موت دے تو اس حال میں دے اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.